بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم۔ بلعم بن باورہ بنی اسرائیل کے علماء میں سے تھا، اس کے پاس اسم اعظم کا علم تھا اور اس کی دعا قبول ہو جاتی تھی۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا اور آخرکار فرعون کی طرف مائل ہو گیا اور دین سے خارج ہو گیا۔ روایت میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لوگوں کے ہمراہ حضرت یوشع بن نون اور حضرت کالب بن یوحنا کی کمانڈ میں بیابان تیا سے باہر آئے اور شہر بیت المقدس اور شام کی طرف روانہ ہوئے تاکہ اس شہر کو فتح کریں اور امالکہ کے ستمگر حکمرانوں سے چھین لیں۔ جب وہ شہر کے قریب پہنچے تو ظالم و ستمگر حکام بلعم بن باورہ کے پاس گئے اور کہا، آپ اپنے مقام و مرتبے سے استفادہ کریں، کیونکہ آپ کے پاس اسم اعظم کا علم ہے، لہذا موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے لیے بد دعا کریں۔ بلعم بن باورہ نے کہا، میں ان مومنین کے لیے کیسے بد دعا کروں جن کے ہمراہ پیغمبر خدا اور فرشتے ہیں؟ میں ایسا کام ہرگز نہیں کروں گا۔ وہ لوگ دوبارہ بلعم بن باورہ کے پاس آئے اور بد دعا کا تقاضا کیا، لیکن وہ نہ مانا۔ آخرکار ان لوگوں نے بلعم بن باورہ کی بیوی کو ذریعہ بنایا۔ اس نے مکر و فریب کرتے ہوئے شوہر کو ایسے وسوسے میں ڈال دیا کہ بلعم بن باورہ تیار ہو گیا کہ پہاڑ پر جا کر بنی اسرائیل کے لیے بد دعا کرے۔ بلعم اپنے گدھے پر سوار ہو کر پہاڑ پر جانے کے لیے روانہ ہوا۔ اس کا گدھا تھوڑا سا چلنے کے بعد زمین پر بیٹھ گیا اور ایک قدم تک آگے نہ بڑھا۔ بلعم نیچے اترا اور اپنے گدھے کو بہت مارا۔ گدھا تھوڑا سا چلنے کے بعد پھر بیٹھ گیا۔ گدھا اذن خدا سے بولا اور بلعم سے کہا، اے بلعم، تمہارے اوپر افسوس، تم کہاں جا رہے ہو؟ کیا تجھے معلوم نہیں ہے کہ آگے بڑھنے سے فرشتے مجھے روک رہے ہیں؟ لیکن اس کے باوجود بلعم بن باورہ اپنے ارادے سے منحرف نہ ہوا۔ اس نے گدھے کو چھوڑا اور پیدل پہاڑ پر چڑھ گیا۔ وہاں پہنچ کر اس نے اسم اعظم زبان پر لانا چاہا تاکہ بنی اسرائیل کے لیے بد دعا کرے، لیکن اسے اسم اعظم بھول گیا اور اس نے اپنی ہی قوم کے لیے بد دعا اور بنی اسرائیل کے لیے دعا کر دی۔ اس سے پوچھا گیا کہ تم نے ایسا کیوں کیا ہے؟ تو اس نے کہا، اللہ تعالیٰ میرے ارادے پر غالب آ گیا تھا اور میری زبان لڑکھڑانے لگی تھی۔ اس وقت بلعم بن باورہ نے ظالم و ستمگر حکام سے کہا، اب میری دنیا و آخرت میرے ہاتھ سے چھن چکی ہے اور مکر و فریب کے سوا میرے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہا۔ اس کے بعد اس نے یوں حکم دیا کہ عورتوں کو اچھی طرح بناؤ سجاؤ اور ان کے ہاتھوں میں خرید و فروخت کا کچھ سامان دے کر بنی اسرائیل کے پاس بھیج دو، اور انہیں حکم دو کہ اگر لشکر موسیٰ علیہ السلام کا کوئی سپاہی تمہارے ساتھ عیاشی کرنا چاہے تو اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دو۔ اگر لشکر موسیٰ علیہ السلام کا ایک شخص بھی زناکاری کا مرتکب ہو جاتا ہے تو ہم ان پر کامیاب ہو جائیں گے۔ ان لوگوں نے بلعم بن باورہ کے حکم پر عمل کیا۔ کچھ عورتیں بناؤ سنگھار کر کے خرید و فروخت کے بہانے بنی اسرائیل میں داخل ہوئیں۔ آخر کار ہوا یہ کہ قبیلہ شمعون کے سردار زمری بن شلوم نے ایک عورت کا ہاتھ پکڑا اور جناب موسیٰ علیہ السلام کے پاس لایا اور کہا، میرے خیال میں تم یہ کہو گے کہ یہ عورت میرے اوپر حرام ہے، خدا کی قسم میں تیرے حکم کی اطاعت نہیں کروں گا۔ اس کے بعد اس عورت کو پکڑ کر اپنے خیمہ میں لے گیا اور اس کے ساتھ زنا کا مرتکب ہوا۔ ادھر سے طاعون کی وبا نے بنی اسرائیل کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور سب کے سب موت کے خطرے سے دوچار ہو گئے۔ اس دوران میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی کا پوتا فنحاس بن عذار، جو لشکر موسیٰ علیہ السلام کے کمانڈروں میں سے تھا اور انتہائی دلیر اور مضبوط دل کا مالک تھا، سفر سے آیا اور مرض طاعون کی وجہ کے بارے میں اسے پتہ چلا تو زمری بن شلوم کے پاس گیا۔ جب اسے بے عفت عورت کے ساتھ دیکھا تو ان پر حملہ کر کے ان دونوں کو قتل کر دیا۔ ان کے قتل ہوتے ہی طاعون کا مرض بھی ختم ہو گیا۔ البتہ اسی مرد نے لشکر موسیٰ علیہ السلام کے 20,000 اور کچھ روایات کے مطابق 90,000 افراد کو موت کی نیند سلا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے باقی ماندہ لشکر کو حضرت یوشع بن نون کی کمان میں دوبارہ آمادہ کیا اور محاذ جنگ پر بھیجا، اور یہ لشکر ایک کے بعد ایک شہر کو فتح کرتا چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے بلعم بن باورہ کے واقعہ کی طرف قرآن کی سورہ اعراف آیت نمبر 176 میں اس طرح اشارہ کیا ہے، اگر ہم چاہتے تو اسے انہی آیتوں کے سبب بلند کر دیتے، لیکن وہ خود زمین کی طرف جھک گیا اور اس نے خواہشات کی پیروی اختیار کر لی۔ تو اب اس کی مثال کتے جیسی ہے کہ اس پر حملہ کرو تو بھی وہ زبان نکالے رہے اور چھوڑ دو تو بھی زبان نکالے رہے۔ یہ اس قوم کی مثال ہے جس نے ہماری آیات کی تکذیب کی۔ تو اب آپ ان قصوں کو بیان کریں کہ شاید یہ غور و فکر کرنے لگیں۔ ہاں، اگر بے عفتی و انحراف جنسی رواج پا جائے
تو اس کا نتیجہ یہی ہے۔ جس وقت شیطان صفت لوگ ہر طرف سے شکست کھا جاتے ہیں تو وہ غلط ثقافت کو رواج دے کر لوگوں کے دین و دنیا تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ روایات میں ملتا ہے کہ چونکہ بلعم بن باورہ نے دنیا کے عارضی مال و متاع کے لالچ میں آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کی تھی، اس لیے اس کا الٹا اثر یہ ہوا تھا کہ اس کی زبان کتے کی طرح منہ سے باہر نکل کر سینے پر لٹک گئی تھی اور اس سے اسم اعظم لے لیا گیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔